ان کے اندازِ کرم ان پہ وہ آنا دل کا، ان کے اندازِ کرم ان پہ وہ آنا دل کا۔ ہائے ہائے وہ محبت، وہ باتیں، وہ زمانہ دل کا، نہ سنا اس نے توجہ سے فسانہ دل کا۔ عمر عمر گزری ہے مگر درد نہ جانا دل کا۔ دل لگی دل کی لگی بن کے مٹا دیتی ہے، دل لگی دل کی لگی بن کے مٹا دیتی ہے۔ روک روک دشمن کو بھی یارب نہ لگانا دل کا۔ وہ بھی اپنے نہ ہوئے دل بھی گیا ہاتھوں سے، وہ بھی اپنے نہ ہوئے دل بھی گیا ہاتھوں سے۔ ایسے آنے سے تو بہتر تھا، ایسے آنے سے تو بہتر تھا نہ آنا دل کا۔ نقش بر آب نہیں وہم نہیں خواب نہیں، نقش بر آب نہیں وہم نہیں خواب نہیں۔ آپ کیوں کھیل سمجھتے ہیں، ارے آپ کیوں کھیل سمجھتے ہیں مٹانا دل کا۔ ان کی محفل میں عدیل ان کے تبسم کی قسم، ان کی محفل میں عدیل ان کے تبسم کی قسم۔ دیکھتے رہ گئے ہم، دیکھتے رہ گئے ہم ہاتھ سے جانا دل کا۔ ان کے اندازِ کرم ان پہ وہ آنا دل کا۔ ہائے ہائے وہ وقت، وہ باتیں، وہ زمانہ دل کا، وہ زمانہ دل کا، زمانہ دل کا، زمانہ دل کا۔